السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل بنڈل۔ جی اس وقت آپ کو دکھا رہا ہوں، گودڑی کے نام سے آئے ہوئے یہ بنڈل ہیں، کوریا کی امپورٹ ہے۔ وزن بنڈل کا 80 کلو ہے۔ دو تین بنڈل ہیں جو کھلے ہوئے ہیں، ایک طرف سے آپ کو دکھاؤں گا۔ یہ پہلا بنڈل دیکھ لیں، آتے یہ گودڑی کے نام سے ہیں، بی کوالٹی کے نام پہ آئے ہوئے ہیں۔ اس کے اندر جو زیادہ نظر آ رہا ہے وہ رضائی کا اسٹاک زیادہ نظر آ رہا ہے، اس کے اندر ریلی بھی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اب اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ جو گودڑی کیا ہوتی ہے، گودڑی دیکھیں نیچے بچھانے کے کام آتی، جیسے تلائی بھی ہوتی ہے تو اس کے اندر رلی بھی ہوتی ہے جو پتلی ہوتی ہے، گودڑی تھوڑی سی اس سے موٹی ہوتی ہے۔ رضائی جو ہے وہ اوڑھنے کے کام آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر تعداد رضائی کی ویسے زیادہ نظر آ رہی ہے، لیکن پیکنگ دیکھیں کوریا کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ بند بنڈل آتے ہیں پیک، اور پیک ہی دیے جاتے ہیں، تو گارنٹی کسی قسم کی نہیں ہوتی اسٹاک کی، مال کی۔ آپ چمک دیکھ لیں، آپ کو آئیڈیا ہو رہا ہوگا۔ تو 11,000 روپے اس کا ریٹ ہے، 80 کلو وزن ہے، ٹھیک ہے جی۔ آڈر جس نے بھی کرنا ہے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتا ہے، نمبر اسکرین پہ شو ہو رہا ہے۔ امید کرتا ہوں اسٹاک کے حوالے سے اچھے سے آئیڈیا ہو گیا ہوگا۔